अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। 8 सफ़र 1440 हिजरी मुताबिक 17 अक्टूबर 2018 बरोज बुध सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए। अमरीकी वजीर खारजा रियाज पहुंच गए। अमरीकी वजीर खारजा पोम्पियो रियाज पहुंच गए। वजीर खारजा आदिल अल जुबैर और अमरीका में सऊदी सफीर शहजादा खालिद बिन सलमान ने उनका इस्तकबाल किया। शाह सलमान से अमरीकी वजीर खारजा की मुलाकात। खातमे हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज से अमरीकी वजीर खारजा माइक पोम्पियो ने मुलाकात की। गसर अल यमामा में होने वाली मुलाकात के दौरान दोनों बरादर मुल्कों के तारीखी ताल्लुकात का जायजा लिया गया। नीज खित्ते को दरपेश अहम मामलात पर तबादला ख्याल हुआ। मुलाकात के दौरान वजीर दाखिला शहजादा अब्दुल अजीज बिन सऊद बिन नाइफ बिन अब्दुल अजीज, अमरीका में सऊदी सफीर शहजादा खालिद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज और वजीर खारजा आदिल अल जुबैर समेत दीगर अहम ओहदेदारान मौजूद थे। इसके अलावा अमरीकी वजीर खारजा ने वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से भी अलग मुलाकात की, जिसमें खित्ते को दरपेश अहम मामलात पर तबादला ख्याल हुआ और दोनों मुल्कों के ताल्लुकात का जायजा लिया गया। मजदूरों के 15% मुकदमात निपटा दिए। वजीर मेहनत अहमद अल राजी ने बताया कि 2018 के दौरान मजदूरों के 60,000 मुकदमात रिकॉर्ड पर आए। इनमें से 15% मुसाहलियत के जरिए निपटा दिए गए। उन्होंने तवज्जो दिलाई कि माह रवां सफर की 20 तारीख को लेबर कोर्ट्स वजारत इंसाफ के मातहत आ जाएंगी। वो तिजारती सालसी के सऊदी मरकज की आलमी कॉन्फ्रेंस में इजहार ख्याल कर रहे थे। अल रियाज और अल सेल शाहराहों में तोसी का फैसला। वजारत नकलो हमल ने अल ताइफ सेल अल कबीर रोड को वसी करने और उसे ताइफ रियाज शाहराह से जोड़ने का फैसला कर लिया। बाखबर जराए ने अल मदीना अखबार को बताया कि वजारत ने टेंडर जमा करा लिए हैं। 26 रबीउल अव्वल 1440 हिजरी को खोले जाएंगे। इस मंसूबे से मक्का मुकरमा आने जाने वाले हुज्जाज और मोतमरीन फैजियाब होंगे। अल सेल रोड ताइफ के रास्ते मक्का मुकरमा जाने वाला अहम रास्ता माना जाता है। इसी रोड पर गर्नल मनाजल मीकात भी पड़ती है, जहां से मोतमरीन के काफले बड़ी तादाद में गुजरते हैं। उम्रा 1440 हिजरी स्कीम का नफाज 4 मरहलों में होगा। सेक्रेटरी उम्रा डॉक्टर अब्दुल अजीज ने वाजे किया कि उम्रा मौसम 1440 हिजरी के लिए स्कीम पर 1 मुहर्रम से अमल दरामद शुरू कर दिया गया। इसे 4 मरहलों में नाफिज किया जाएगा। इसका मकसद मोतमरीन को आराम और राहत पहुंचाना है। इस साल 85 लाख मोतमरीन और ज़ायरीन बैरून मुमलिकत से सऊदी अरब पहुंचेंगे। उन्होंने बताया कि वजारत हज ने उम्रा मौसम के लिए जो स्कीमें तैयार की हैं, उनका हदफ मोतमरीन और ज़ायरीन को बेहतरीन खिदमात फराहम करना है। पुराने टायर फरोख्त करने पर दुकान 15 दिन के लिए बंद। वजारत तिजारत और सरमायाकारी ने जायदुल मियाद टायर जखीरा और फरोख्त करने वाले तिजारती इदारे पर जुर्माने और इदारा 15 रोज तक बंद करने का अदालती फैसला नाफज करा दिया। वजारत ने अदालती फैसले के मुताबिक मुतलका तिजारती इदारे की तशहीर भी 2 मकामी अखबारात में करा दी। तफसीलात के मुताबिक मक्का मुकरमा की फौजदारी अदालत में एक इदारे के खिलाफ ये मुकदमा पेश किया गया था कि वो जायदुल मियाद टायर जखीरा करके फरोख्त कर रहा है। इल्जाम साबित हो जाने पर जुर्माने, 15 दिन तक तिजारती इदारा बंद करने और 2 मकामी अखबारात में इदारे की तशहीर खुद उसके खर्च पर करने का फैसला कर दिया गया था, जिसको नाफिजुल अमल कर दिया गया। हिजबुल्लाह आलमी जराइम तंजीमों में शामिल। अमेरिका ने लबनानी हिजबुल्लाह को सरहद पार जराइम करने वाली जमातों की फहरिस्त में शामिल कर दिया। अमरीकी वजीर इंसाफ ने ये इतला देते हुए वाजे किया कि हिजबुल्लाह के अलावा MS-13 तंजीम को भी सरहद पार जराइम करने वाली जमातों के जुमरे में शामिल किया गया। आखिरुल जिक्र का दफ्तर अमरीका में है। इन दोनों के पहलू व पहलू मैक्सिको की तंजीम कोलंबिया और मैक्सिको की 7 भी शामिल हैं। असीर के नौजवान राइज अमराज में सरे फहरिस्त। ब्लड प्रेशर, ज़ियाबतीस, कैंसर, दिल और शरियानों के अमराज में मुब्तला सऊदी नौजवानों में असीर के नौजवान सरे फहरिस्त हैं।
مکہ اخبار نے اس کی تفصیلات دیتے ہوئے واضح کیا کہ اسیر ریجن میں 2017 کے دوران اعداد و شمار کے مطابق 22.9% نوجوان کل مریضوں کا مجموعی حصہ ہے۔ 15 برس سے 29 برس کے نوجوان مذکورہ امراض کا شکار ہیں۔ ان کی تعداد 69,212 ہے، جبکہ مذکورہ امراض کے شکار معمر لوگ 70.7% ہیں اور ان کی عمریں 65 برس اور اس سے زیادہ ہیں۔ 83% سعودی شہروں میں آباد۔ سیکرٹری بلدیات اور دیہی امور ڈاکٹر عبد الرحمان الشیخ نے بتایا کہ سعودی عرب کی 83% آبادی شہروں اور قصبوں میں رہ رہی ہے۔ شہری آبادی میں 2.4% کے تناسب سے اضافہ ہو رہا ہے۔ یہ شرح ایسی ہے جس کی بنا پر سعودی شہر دنیا بھر میں سب سے زیادہ تیزی سے بڑھنے والے شہروں کی فہرست میں آ گئے ہیں۔ 9.12 ملین ٹن گندم اور جو درآمد۔ غلہ جات کے اعلیٰ ادارے نے 2018 کے دوران 9.12 ملین ٹن گندم اور جو درآمد کیا۔ یہ اقدام درآمدی گندم کی ضرورت پوری کرنے اور اسٹریٹجک ذخیرے کے معیار برقرار رکھنے کی غرض سے کیا گیا۔ مویشی پالنے والوں کی طلب کو بھی مد نظر رکھا گیا۔ اعلیٰ ادارے نے الوطن اخبار کو بتایا کہ وہ 2015 سے اب تک 3.2 ارب ریال لاگت کے متعدد منصوبے نافذ کر چکا ہے۔ سعودی سیاح کا غیر ملکی خرچ $360 یومیہ۔ قومی سیاحت و قومی آثار کے ماتحت ماس سینٹر نے رپورٹ جاری کر کے واضح کیا کہ 2018 کے موسم گرما کی تعطیلات کے دوران سعودی سیاحوں نے بیرون ملک فی سیاح روزانہ $360 خرچ کیے۔ رپورٹ میں یہ بھی واضح کیا گیا کہ اس سال موسم گرما میں 9.4 ملین سیاحتی اسفار ریکارڈ پر آئے۔ 2017 کے مقابلے میں ان میں 7.4% زیادہ رہے۔ سعودی شہریوں نے خارجی سیاحت پر 30.5 ارب ریال سے زیادہ خرچ کیے، جو کہ 2017 کے مقابلے میں 4.6% کم خرچ ہوئے۔ سج دھج والی تصویر بھیجنے پر قید اور جرمانہ۔ جدہ کے قانونی مشیر اور وکیل ابو راشد نے خبردار کیا کہ شادی کی تقریبات میں سج دھج کے ساتھ لی جانے والی تصاویر بھیجنے پر 5 برس قید اور 30 لاکھ ریال جرمانہ ہوگا۔ ابو راشد نے کنگ عبدالعزیز یونیورسٹی جدہ کے کنگ فیصل ہال میں لیکچر دیتے ہوئے توجہ دلائی کہ سوشل میڈیا پر رابطہ جات کے مسائل اطلاعاتی جرائم کے دائرے میں آتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ کسی کے راز دریافت کرنے کے لیے سنگن اور ہیکنگ اطلاعاتی جرائم کے زمرے میں ہیں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کوئی بھی ادارہ کسی بھی شخص کے پرائیویٹ موبائل کی تلاشی لینے کا مجاز نہیں۔ پبلک پراسیکیوشن اس سے مستثنا ہے جس کا ممبر متعلقہ مقدمے کی جانچ کے لیے موجود میں موبائل ڈیٹا حاصل کر سکتا ہے۔ انہوں نے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے کہا کہ وہ جادو ٹونے کرنے والوں سے دور رہیں۔ انڈونیشیا جنادریہ 33 میلے کا اعزازی مہمان۔ انڈونیشیا اس سال جنادریہ میلے کا اعزازی مہمان ہوگا۔ میلے کی سرپرستی خادم حرمین شریفین شاہ سلمان کریں گے۔ 31 دسمبر 2018 کو میلے کا افتتاح ہوگا، جو کہ 3 ہفتے تک جاری رہے گا۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی فکری سیمینار، مشاعرے، اونٹوں کی دوڑ، تلواروں کا رقص اور فنون لطیفہ کے پروگرام ہوں گے۔ الجوف میں ٹرک الٹ گیا، 23 غیر ملکی کارکن زخمی۔ الجوف ریجن میں زرعی فارم کے قریب ٹرک الٹ جانے پر 23 غیر ملکی مزدور زخمی ہو گئے۔ ٹرک پر 25 غیر ملکی مزدور سوار تھے۔ 10 امدادی ٹیموں نے زخمیوں کی ابتدائی مرہم پٹی کی اور انہیں قریبی جنرل ہسپتال میں داخل کرا دیا گیا۔ یمنی وزیر اعظم بن دغر برطرف۔ یمنی صدر عبدالرب منصور ہادی نے یمنی وزیر اعظم احمد بن دغر کو برطرف کر کے تحقیقاتی کمیشن کے حوالے کر دیا۔ انہوں نے معین عبد الملک سعید کو نیا وزیر اعظم، سالم احمد کو نائب وزیر اعظم مقرر کر دیا۔ عبد الملک ماضی میں وزیر روزگار تھے۔ ان کا تعلق یمنی شہر تعز سے ہے اور ان کی عمر 38 برس ہے۔ یمنی صدر نے حکومت کی کارکردگی میں لاپرواہی کے مظاہرے، اقتصادی شعبوں میں غیر مؤثر طریقوں اور یمنی عوام کی ضروریات کی تکمیل کے سلسلے میں ناکامی جیسے الزامات منظر عام پر آنے کے باعث بن دغر کو ان کے منصب سے سبکدوش کیا ہے۔ دمام، جبیل اور الخبر سمیت شرقیہ کے شہروں میں موسلا دھار بارش۔
منطقہ شرقیہ کے شہروں میں موسلادھار بارش ہوئی۔ دوپہر سے آسمان پر چھانے جانے والے بادلوں نے جب برسنا شروع کیا تو دمام، جبیل، خبر اور دیگر علاقوں میں خوب جم کر برسے۔ تیز ہوا کے ساتھ موسلادھار بارش سے موسم بھی خوشگوار ہو گیا، جس سے گرمی کے ستائے ہوئے لوگوں نے سکھ کا سانس لیا۔ تاہم سمندر کنارے منچلوں کو بارش کے دوران موج میلہ کرنے کا خوب موقع میسر آیا۔ بارش سے نشیبی علاقوں میں پانی بھی کھڑا ہوا اور شاہراہوں پر ٹریفک کے نظام میں معمولی خلل پڑا۔ تاہم لوگوں نے بارش کو رحمت قرار دیتے ہوئے موسم سرما کی تیاری شروع کر دی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ دوستو اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کا بٹن ضرور دبائیے، اور اگر آپ چاہتے ہیں کسی طرح روزانہ آپ کو سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز اپڈیٹس ملتی رہیں، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں نظر آنے والا گھنٹی کا بٹن لازمی دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے کہ آپ نے یہ ویڈیو کون سے شہر سے دیکھی۔